کہ حسین پاک
कुछ बचा भी है तो सर कटा के कहा चला रहा है वही खुदा है, कोई तो है जो निजाम हसी चला البدر علينا من
بتلاؤ تو کیسے ہم ایک دن جبریل سے کہنے لگے عرض کی جبریل نے شاہ دیے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے درود ان پر سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر خلق کلہم بہار جعفرزہ تم ہو نسیم گلستاں تم ہو بہارِ باغِ زبا تم سے ہے زیبِ جنا تم ہو خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دولہا ہے تم ہی تم ہو یہاں تم ہو وہاں تم ہو مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک بیکا خیر الخلق کلہم بیبی المصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا رب بیبی المصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا رب بیبی المصطفیٰ یا رب بیبی المصطفیٰ یا رب بیبی المصطفیٰ بلغ مقاصدنا بے مایا
Amir-e-Haram
میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا لازم ہے صلی اللہ لازم ہے صلی اللہ لازم ہے
بہت ہی مشہور زمانہ کلام ہے کیونکہ پڑھنے کا بھی ایک الگ علیحدہ مزہ ہے جب آپ سب بھی ساتھ مل کر پڑھتے ہیں تو ایک ماحول بنتا ہے اور تمہارے آستانے سے کوئی اس محفل سے خالی جھولی نہ اٹھے جھولی میری یا محمد پر تو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی پر تو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی بھر تو جھولی میری یا محمد مددگار ہو